السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سارے گناہ معاف، اہل زمین میں سے جو یہ کلمات کہے تو اس کی خطائیں مٹا دی جاتی ہیں۔ یعنی اگر آپ یہ کلمات کہیں گے اور اس کے ساتھ میں آپ کو کچھ نماز کے بعد کے کلمات بتاؤں گا، وہ بھی آپ نے پڑھنے ہیں۔ اگر آپ یہ کلمات کہیں گے، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ، تو آپ کی خطائیں معاف کر دی جائیں گی، بے شک سمندر کی جا کے برابر ہوں۔ اس کے ساتھ ہر نماز کے بعد یہ کلمات ضرور پڑھیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سلام پھیرنے کے بلند آواز سے تکبیر اللہ اکبر کہتے تھے، تین مرتبہ استغفر اللہ، ایک مرتبہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ینفع ذا الجد منک الجد، تین مرتبہ، ایک مرتبہ یہ پڑھتے تھے، ایک مرتبہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، لا حول ولا قوۃ الا باللہ، لا الہ الا اللہ ولا نعبد الا ایاہ، لہ النعمۃ ولہ الافضل ولہ الثناء الحسن، لا الہ الا اللہ مخلصین لہ الدین ولو کرہ الکافرون، ایک مرتبہ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، اللہ اکبر 34 مرتبہ، سبحان اللہ 33 مرتبہ، الحمد للہ 33 مرتبہ، اللہ اکبر 34 مرتبہ، ایک مرتبہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، صدق اللہ العظیم۔